बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान। आज जी 10 अक्टूबर है और हमारे जो काजी जस्टिस फ़ाइज़ ईसा साहब हैं, चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो हैं, उन्होंने आज अपनी ही कारकर्दगी के ऊपर सवाल उठा दिया है। सुप्रीम कोर्ट के चीफ़ जस्टिस हैं और वो कहते हैं कि जी ये है हमारी कारकर्दगी। उन्होंने ये बात क्यों की? आज प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल की समाअत चल रही है। कल भी कहा गया कि जी ये आखिरी दिन है और आज के बाद जो है इस पर दलाइल नहीं सुने जाएंगे और अब इस केस का फैसला सुनाया जाएगा, लेकिन फिर दलाइल मुकम्मल नहीं हुए। क्योंकि अगर आप समाअत को देखें, टीवी के ऊपर चलती है समाअत, तो जो दलाइल देने के लिए वकला सामने खड़े हैं, दरख्वास्त गुजार के जो वकला हैं, उनको टाइम ही नहीं दिया जाता। और हमारे 15 रुकनी लार्जर बेंच है, जजिस के सवाल ही ख़त्म नहीं होते। और अगर आप टोटल उस पूरी वीडियो को देखें जो सारी समाअत दिखाई जाती है, तो उसमें सबसे ज़्यादा सवाल और आर्गू अगर कोई कर रहे हैं तो हमारे जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब हैं। उसके ऊपर जो है उनकी तल्ख़ कलामी भी हुई वकला के साथ। ख्वाजा तारिक रहीम साहब जो हैं वो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की इसी रवैये की वजह से कल वो आए भी नहीं और उन्होंने बाकायदा एक वकील के ज़रिए पैगाम पहुँचाया कि जी आपका रवैया उनसे ठीक नहीं। और फिर कल जो वकील ख्वाजा तारिक रहीम साहब का पैगाम लेकर आए हुए थे, उनकी भी तल्ख़ कलामी हुई काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के साथ। इमरान खान साहब के केसेस के हवाले से जी इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान को जो है वो पार्टी के ओहदे से हटाने और उनका जो इंतखाबी निशान है बल्ला, उसको वापस लेने के ऊपर फैसला महफूज कर लिया है। आज इस फैसले को महफूज किया गया, उसकी समाअत भी आपके सामने रखेंगे। और दूसरी साइड जो इमरान खान साहब के तोशा खाना जो फौजदारी मुकदमा है, उसके लिए भी जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई है और उसके ऊपर भी फैसला महफूज है। वो भी नहीं सुनाया गया अभी तक कि जी इस फौजदारी मुकदमे को जो है कैंसिल किया जाए, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला दिया था और इमरान खान की सज़ा जो है मुअत्तल की थी। तो उसके भी जो है अभी तक फैसला आना है, तो वो भी आपके सामने रखेंगे। इमरान खान साहब ने अपने बेटों से बात करने की अपील की थी, वो नहीं करवाई गई। और जज अबुल हसनात साहब जो हैं, उन्होंने अडाला जेल के जो सुप्रीडेंट हैं उनको तलब किया आज, और उन्होंने क्या आगे से जो है उनको वो बताया कि जी क्यों बात नहीं करवाई जा सकती, वो भी आपके सामने रखेंगे। सदाकत अब्बासी साहब जो कि पीटीआई के बड़े ज़बरदस्त रहनुमा थे और साबिक रहनुमा हो गए हैं, उन्होंने भी पीटीआई को छोड़ने का ऐलान कर दिया है। उनका भी जो है इंटरव्यू कल डॉन न्यूज़ के ऊपर चलाया गया। डॉन न्यूज़ जैसा बड़ा इदारा जो है उसको भी आप कह लें कि यरगमाल कर लिया गया या हाईजैक कर लिया गया, या जो भी आप कह लें। उन्होंने भी वैसा ही तर्ज का एक इंटरव्यू जैसे कामरान शाही साहब ने दुनिया न्यूज़ के ऊपर चलाया, उसके बाद दुनिया न्यूज़ ने कामरान शाही साहब की काफ़ी क्लास भी ली और कहा कि ये इंटरव्यू कैसे चला सकते हैं आप और ये कैसे आप कर सकते हैं चैनल के साथ। तो अब डॉन न्यूज़ ने भी वो इंटरव्यू चलाया और सदाकत अब्बासी साहब ने जो है सारी की सारी जिम्मेदारी कि जी 9 मई को जो भी हुआ वो इमरान खान ने किया, और उसमें एक और किरदार का उन्होंने नाम लिया, वो भी आपके सामने रखेंगे। असद कैसर साहब जो हैं वो कहते हैं कि जी पीटीआई के लिए जो है वो अच्छा वक्त आने वाला है, मुश्किल वक्त जो है ख़त्म होने वाला है। असद कैसर साहब जो इमरान खान के करीबी साथी हैं और सियासी कमेटी के सरबराह भी हैं, वो ये बात कैसे कर रहे हैं? शाहिद खान अब्बासी साहब जो है उन्होंने नून लीग को और मरियम नवाज़ साहब को छोड़ने का वाज़ेह अंदिया दे दिया है, वो कैसे, वो भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी जो इलेक्शन कमीशन ने आज कार्रवाई की है, दरख्वास्त गुजार की तरफ से ये दरख्वास्त दी गई थी कि इमरान खान साहब को पार्टी ओहदे से फारिग किया जाए और इनका जो इंतखाबी निशान है उसको भी वापस लिया जाए। तो इमरान खान को ओहदे से हटाने की दरख्वास्त पर समाअत 5 रुकनी कमीशन ने की। कमीशन ने पूछा अगर आज हाई कोर्ट में इमरान खान की अपील मंजूर हो जाती है तो क्या होगा, जो तोशा खाना फौजदारी केस है। तो इस पर वकील ने कहा अगर अपील मंजूर हो जाती है तो इमरान खान ओहदे पर वापस आ जाएंगे। चीफ इलेक्शन कमीशन ने पूछा कि नवाज शरीफ और इस केस में क्या फ़र्क है। नवाज शरीफ को वकील ने जवाब दिया, नवाज शरीफ को सुप्रीम कोर्ट ने नाअहल किया और इमरान खान को इलेक्शन कमीशन और ट्रायल कोर्ट ने जो है उनके खिलाफ फैसला दिया था। उसके बाद फिर इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान को ओहदे से हटाने केस में फैसला महफूज कर लिया और इलेक्शन कमीशन ने दरख्वास्त काबिल समाअत या नाकाबिल समाअत होने पर भी फैसला महफूज कर लिया। हालांकि जो इमरान खान साहब के वकील हैं गौहर अयूब, उन्होंने जो है ये थोड़े दिन पहले, अभी महीना पहले जो है ये खुशखबरी सुनाई थी पीटीआई के तमाम लोगों को कि जी बल्ले का निशान जो है वो हमें अलॉट कर दिया गया है पीटीआई को, और पीटीआई के तमाम जो एमपी एमएनए हैं वो बल्ले के निशान के ऊपर इलेक्शन लड़ेंगे। अब देखते हैं कि इलेक्शन कमीशन इसके ऊपर क्या फैसला सुनाती है। वैसे इलेक्शन कमीशन की डोरें जहाँ से हिलाई जाती हैं वो आप सब लोग बेहतर जानते हैं। और तोशा खाना फौजदारी केस का फैसला भी जो है उसको महफूज किया गया है कि जी इसको कलअदम करार दिया जाए और इसको फौजदारी उसमें से निकाला जाए। अब देखते हैं कि चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब जो है इस केस का फैसला कब सुनाते हैं और कितनी देर जो है उसको महफूज रखते हैं। अब आ जाते हैं जी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर जो है समाअत आज दोबारा हो रही है और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने कहा कि जी 4 समाअतों के बावजूद
ایک کیس ختم نہیں ہوا، یہ ہماری کارکردگی ہے۔ انہوں نے اپنی ہی کارکردگی کے اوپر، سپریم کورٹ کی کارکردگی کے اوپر جو سوال اٹھا دیے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ ہماری اہلیت ہے کہ ایک کیس ہی جو 4 سماعتوں کے بعد ہم سے ختم نہیں ہو پا رہا۔ حالانکہ یہ کوئی بہت بڑا کیس نہیں تھا، اس میں بالکل صاف صاف یہ کیس تھا کہ جی کیا پارلیمنٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے جو فیصلے لینے کی اہلیت ہے یا پریکٹس اینڈ پروسیجر قوانین ہیں ان میں رد و بدل کر سکتی ہے؟ کیا یہ استحقاق ہے پارلیمنٹ کے پاس ہے؟ کیا انہوں نے جو ایکٹ بنایا ہے یہ ٹھیک ہے؟ یہ کوئی بھی وہ نہیں تھا۔ سپریم کورٹ کی جو پریکٹس اینڈ پروسیجر قوانین ہیں وہ سپریم کورٹ ہی ان میں جو ہے تبدیلی کر سکتی ہے، یا ان کو اس میں جو بھی چاہے وہ کر سکتی ہے۔ پارلیمنٹ جو ہے، یا پھر پارلیمنٹ جو ہے وہ آئین میں ترامیم کرے، ایکٹ بنا کر جو ہے وہ کہہ دینا کہ جی یہ قانون بن گیا ہے۔ پارلیمنٹ 2/3 کے ساتھ ہوتی اور اس کے بعد وہ آئین میں ترامیم کرتے، پھر ٹھیک تھا۔ تو یہ اتنا سا کیس ہے، پتہ نہیں اس میں سے کیا نکالا جا رہا، اور اتنے اہم کیسز ہیں۔ بندہ پوچھ لے کہ جی چیف جسٹس جو سابقہ چیف جسٹس ہے، انہوں نے جو فیصلہ دیا تھا الیکشن کا، نگران حکومتیں جو ہے 90 دن کیا 190 دن اوپر ہو گئی ہیں، آئین جو ہے وہ 90 دن سے اوپر جانے کی اجازت ہی نہیں دیتا۔ وہ اتنا اہم کیس ہے، قاضی فائز جیسا صاحب اس طرف آ ہی نہیں رہے۔ جو آرمی عدالتوں کا کیس ہے اس کے بارے میں بھی قاضی فائز جیسا صاحب جو ہے وہ نہیں سن رہے ہیں۔ تو بہت سارے اہم کیسز ہیں جو اس سے کہیں زیادہ امپورٹنٹ ہیں، جن کے اوپر فیصلہ آ جائے تو پاکستان میں استحکام آ سکتا ہے، پاکستان میں معاشی استحکام آ سکتا ہے۔ لیکن قاضی فائز صاحب جو ہیں وہ صرف پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کو ہی سن رہے ہیں، اور پھر کہہ رہے ہیں کہ جی یہ ہماری کارکردگی ہے۔ شاہد خاقان عباسی صاحب کہتے ہیں کہ جی اگر مریم نواز صاحب جو ہیں وہ پارٹی کو لیڈ کریں گی تو پھر ہم جیسے لوگ پارٹی کا حصہ نہیں ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ جی الیکشن بھی نہیں لڑوں گا میں، اور میں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ میرے لیڈر ہیں، مریم نواز میری لیڈر نہیں ہے۔ تو انہوں نے بھی واضح کر دیا۔ صداقت عباسی صاحب نے کہا ہے کہ جی پارٹی چھوڑنے کا اعلان کر دیا۔ انہوں نے 9 مئی کا واقعہ عمران خان کی ذہن سازی کا نتیجہ تھا، بشرا بی بی بھی اس میں شامل تھی، اور ان کی زیر صدارت میٹنگ میں اہداف طے کیے گئے تھے۔ 7 مئی کو زوم کے اوپر میٹنگ کی گئی تھی بشرا بی بی کے کہنے کے اوپر، اور وہاں جو ہے یہ بتایا گیا تھا سب کو کہ جی اگر عمران خان کو اریسٹ کیا جاتا ہے تو ان پوائنٹس کے اوپر جو ہے وہ احتجاج کیا جائے گا، اور جو ہے انتشار پھیلانے کی کوشش کی جائے گی، اور اداروں کو انڈر پریشر لایا جائے گا، اور پھر عمران خان کا جو ہے وہ رستہ ٹھیک ہوگا۔ اور یہ سب کچھ جو عمران خان نے کیا۔ 9 مئی کے واقعہ جو ہے پارٹی میں کچھ ایسے لوگ تھے، یاسمین راشد اور جو ہے شہباز گل اور کچھ اور لوگ تھے جو کہ سارے یا تو سیاست کو چھوڑنے کا اعلان کر چکے ہیں، یا ڈاکٹر شہباز گل جو کہ امریکہ چلے گئے ہیں، ان کے ساتھ جو کیا گیا وہ بھی آپ سب لوگ جانتے ہیں۔ تو یہ کچھ لوگ تھے جو عمران خان کو اس چیز کے اوپر اکسا رہے تھے، اور پھر عمران خان بھی چاہ رہے تھے کہ اداروں کو انڈر پریشرائز کیا جائے اور ان کے اوپر جو ہے حملہ کیا جائے، پھر جو ہے یہ میرے ساتھ جو ہے بات کرنے کے لیے تیار ہوں گے اور میرا راستہ جو ہے کھلے گا۔ وہی سب کچھ جو عثمان ڈار سے جو ہے انٹرویو کروایا گیا، وہی صداقت عباسی صاحب سے کروایا گیا۔ اور صداقت عباسی صاحب جس دن اپنے گھر پہنچے تھے، ان کے چہرے کے اوپر واضح ان کو مارے جانے کے نشان تھے، اور ان کو اتنا جو ہے مارا گیا۔ اس کے بعد اب یہ سب کچھ جو ہے انہوں نے کرنا ہی تھا، مجبور ہو کر انسان کرتا ہے۔ تو باقی آپ نے دیکھا ہی ہوگا کہ پچھلے 2 سے 4 دن میں جس طرح پی ٹی آئی کے تمام لوگ جو ابھی بیچارے چھپے میں ہیں، وہ سارے ویڈیو پیغام اپنے بنا کے ڈال رہے ہیں کہ جی ہمارا یہ پیغام آپ پہلے سے ہی سن لیں کہ ہم حلف دیتے ہیں کہ عمران خان نے ایسا کچھ کرنے کو ہمیں نہیں کہا، اور نہ ہی کوئی ایسی ہمیں ہدایات دیں۔ اگر ہم پکڑے جاتے ہیں اس کے بعد ہمارا کوئی ویڈیو پیغام آتا ہے تو آپ لوگ خود سمجھدار ہیں کہ وہ ہمیں کتنا پریشرائز کیا گیا یا کتنا مارا گیا ہے، اس کے بعد ہم سے یہ پیغام جو ہے وہ ویڈیو بنوائی گئی ہے۔ اسد قیصر صاحب کہتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کا مشکل وقت ختم ہونے والا ہے، ہم اداروں سے ٹکراؤ نہیں چاہتے ہیں، اور ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے محمد علی درانی صاحب کے ساتھ، اور محمد علی درانی صاحب جو ہیں وہ بیک ڈور روابط ان کے چل رہے ہیں، بات چیت چل رہی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کا مشکل وقت جو ہے وہ ختم ہونے والا ہے۔ ایک بات تو طے ہے کہ جی عمران خان اور پی ٹی آئی کے بغیر الیکشن پاکستان میں نہیں ہو سکتے ہیں۔ جتنی مرضی کوششیں کر لیں، عمران خان کو اور پی ٹی آئی کو اگر باہر رکھیں گے تو پاکستان میں نہ تو عوام الیکشن کو مانے گی، اور نہ ہی پاکستان میں سیاسی استحکام آئے گا۔ یہ جو باہر سے نواز شریف کو لایا جا رہا ہے، فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے، نواز شریف صاحب کے پاس اگر کوئی ایسی گدڑ سنگھی ہوتی تو 16 ماہ میں ان کی حکومت تھی، ان کے بھائی کی حکومت تھی، وہ پاکستان کو جو ہے دن دگنی رات چگنی ترقی دے لیتے۔ تو نواز شریف صرف اپنی انا کی تسکین کے لیے آ رہا ہے، صرف جو ہے وہ پروٹوکول کے مزے لینے آ رہا ہے، اور اس کے علاوہ اس کو کوئی مقصد نہیں ہے۔ ان کے پاس پاکستان کو آگے لے جانے کی کوئی پالیسی نہیں ہے، کوئی 30 مار خان نہیں ہے نواز شریف صاحب۔ ان کی جو 30-35 سالہ پرانی سیاست ہے وہ بھی اگر آپ اٹھا کے دیکھیں تو کوئی انہوں نے توپ نہیں چلائی ہے پاکستان میں، اور ایشین ٹائیگر نہیں بنایا پاکستان کو۔ عمران خان صاحب کے بیٹوں سے بات کروانے کے اوپر جی آج آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کی عدالت میں سماعت ہوئی، جج ابو الحسن صاحب نے سماعت کی، جو کہتے تھے کہ میں ہمایوں دلاور نہیں ہوں،
اور اب تک جو انہوں نے کچھ باتیں کی ہیں، جو ان کے فیصلے آ رہے ہیں اور جس طرح کی وہ سماعتیں کر رہے ہیں، وہ ہمایوں دلاور سے بھی ایک سٹیپ جو ہیں وہ آگے جا چکے ہیں۔ تو انہوں نے جو ہے جیل سپرنٹینڈنٹ صاحب کو بلایا، تو انہوں نے کہا کہ جی آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت گرفتار ملزمان کی بیرون ملک بات کروانے کی اجازت نہیں ہے۔ عدالت نے قیدیوں سے فون پر بات کروانے سے متعلق جیل ایس او پیز جو ہیں وہ طلب کر لی ہیں، اور 18 اکتوبر تک جو ہے وہ سماعت کو ملتوی کر دیا ہے، اور اب اس کے بعد جو ہے بات سامنے آئے گی کہ جی عمران خان کی بیٹوں سے بھی بات کروانے کی اجازت ان کو ملے گی یا نہیں ملے گی۔ تو اتنا خوف ہے عمران خان کا، اور پھر کہتے ہیں کہ جی الیکشن ہوگا، عمران خان جو ہے وہ نہیں ہوگا، اور جو ہے نواز شریف کو وزیر اعظم بنا کر بٹھا دیں گے، اور عوام جو ہے وہ گھروں میں بیٹھی رہے گی۔ تو یہ بہت بڑی بھول ہے، ایسا نہیں ہونے جا رہا۔ ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا کا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔